دینی معلومات کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ عن ابي هريره رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من صلى على جنازه في المسجد فليس له شيء۔ ابن ماجه صفحہ نمبر 110، ابو داؤد شریف جلد نمبر 2 صفحہ نمبر 106۔ اسی طرح اسی حدیث کو علامہ ابن قیوم رحمۃ اللہ علیہ نے زاد المعاد میں جلد نمبر 1 صفحہ نمبر 140 پر یہ کہا ہے کہ یہ حدیث صحیح حدیث ہے، اس حدیث پہ کلام نہیں کیا جا سکتا۔ بہرحال یہ کہنا چاہوں گا اس حدیث کا خلاصہ کیا ہے کہ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا جس نے مسجد میں جنازے کی نماز پڑھی اس کے لیے کوئی اجر نہیں ہے، کوئی ثواب نہیں ہے۔ یاد رکھ لیجئے، جنازے کی نماز پڑھنا فرض کفایہ ہے، ثواب کا کام ہے۔ نماز جنازہ پڑھنا ثواب کا کام ہے، حدیث میں بہت سارے ڈھیر ثواب کا ذکر کیا گیا ہے۔ جب ثواب کا کام ہے پھر حضور یہ کہہ رہے ہیں نماز جنازہ پڑھنے سے ثواب نہیں ملے گا۔ کیوں نہیں ملے گا؟ اس لیے نہیں ملے گا تم مسجد میں پڑھ رہے ہو۔ تو یہ بات واضح ہو رہی ہے کہ مسجد میں نماز جنازہ پڑھنا جائز نہیں ہے۔ جب مسجد میں نماز جنازہ پڑھنا جائز نہیں ہے تبھی تو حضور یہ کہہ رہے ہیں اگر تم مسجد میں پڑھو گے ثواب نہیں ملے گا، کیونکہ نماز جنازہ ایک عبادت ہے، نماز جنازہ ایک ثواب ہے، تو ثواب ملنا چاہیے۔ جب ثواب نہیں مل رہا ہے تو اس کی وجہ کیا ہے؟ تم مسجد میں پڑھ رہے ہو۔ تو سمجھ میں آیا کہ مسجد میں نماز جنازہ پڑھنا شریعت کے اعتبار سے جائز نہیں ہے، مکروہ ہے، اور اگر کوئی پڑھتا ہے تو ثواب ملتا نہیں ہے اسے۔ حدیث موجود ہے، آپ دیکھ سکتے ہیں۔ دینی معلومات حاصل کرنے اور اسلام کا پیغام عام کرنے میں ہماری مدد کے لیے ہمارے اس چینل کو فری میں سبسکرائب کریں اور بیل والے آئیکن پر ضرور کلک کریں۔